آلی بار پنچ سو روپے دیا ملازمہ پہلا ملک دی نوکری چھٹ کے میری نوکری کر میں تنو اسلام علیکم ہزدے رو وزدے رو میں تارک ثانی تے تسی بیک رہو میرا یوٹیوب چینل ریبر انٹرٹینمنٹ پلس آج جیڈی فلم میں لیا کے تواری خدمتی چادر ہو رہے ہیں پندرہ جولائی انیس سو اناسی روز جمعہ ریلیز ہونے والی ایک بلیک اینڈ وائٹ پنجابی فلم تے اس فلم دا نام ہے پرمٹ اور میں تم دستا جمع کہ اے فلم یوٹیوب تے پہ موجود نہیں ہے پرمٹ کے اندر اداکار ایس کشمیری نے ملک شریف دا کردار ادا کیتا ہے جڑا اپنے علاقے دا ایک باسر شخص ہے ہنڈا ٹائپ شخص ہے اور اس علاقے دے اندر جدو کوئی بھی بندہ کوئی بھی کام کردا ہے ਤਉਨੂੰ ਮਲਕ ਕੋਲੋਂ ਪਰਮਿਟ ਲੈਣਾ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਪਰਮਿਟ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਅੰਜਾਮ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਦਾਕਾਰ 사વન ਮਕਾਨ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਮਕਾਨ ਵਾਸੀ ਉਹਦੀ بیوی ਜਿਹੜੀ ਆਸ਼ਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਆਸ਼ਾ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਅਦਾਕਾਰ ਬਹਾਰ بیگم ਨੇ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਆਸ਼ਾ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਮਕਾਨ ਤੇ ਬਣਾ ਰਹੇ ਲੇਕਿਨ ਤੈਨੂੰ ਮਲਕ ਕੋਲੋਂ ਪਰਮਿਟ ਲਾਜ਼ਮੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸਾਵਨਿਕ ਅਖੜ ਸ਼ਖਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮਕਾਨ ਮੇਰਾ ਜਗਾ ਮੇਰੀ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਪਰਮਡ ਢਾਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹਰ ਇਸ ਗਲ ਉਤੇ ਮਲਕ ਦਾ ਤੇ ਸਾਵਨ ਦਾ ਆਪਸ ਹੀ ਟਕਰਾਅ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਮਲਕ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਵਨ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸਾਵਨ ਜਦੋਂ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ লাশ ਲੈ ਕੇ ਕਬਰਸਤਾਨ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਗੁਰਕਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜਬ ਤੱਕ ਮਲਕ ਪਰਮਡ ਨਹੀਂ ਦੇਗਾ ਉਹ ਇਸ লাশ ਨੂੰ ਕਬਰਸਤਾਨੀ ਦਫਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ بڑا خیر خواہ ہو پولیس کا من بدماش کٹ سے پولیس کا مخبر پاسا لگا ہے آشا بہار بیگم جاندی اور جا کے ملک دے کلو پرمٹ منگ دیئے ملک پرمٹ دین تو صاف انکار کر دین دے آشا نے اس گلتے بہت گسہ آن دے اور تو ریفل چک اور ریفل چک کے اور فائر کر دیئے ملک گتے ہر اس حملے دے دوران ملک دے تین چار بندے علاق ہو جاتے ہیں اور انہوں کے ایک وفادار بندہ جڑا وہ بھی الگ ہوندہ ہے جس کا ایک پتر ہوندہ ہے راجا اور راجا ہوندہ ہے وہ انہیں ملک کو رکھے ہوندہ ہے کہ ملک کو پال پوس کے وڑا کرے گا خیر وہ بندہ الگ ہو جاتا ہے تو اس دا پتر راجا ہے اور راجا جہاں ہے وہ وڈا ہو کے افزال احمد بنتا ہے اسی طرح جد آشا قتل کر دی اور قتل کر کے وہ فرار ہو جاتی ہے وہ اپنے نوکر سای نا ساقی کہ جا کے اے دے پتر نو اغوا کر لیں اور اغوا کر نو قتل کر دینا حیر ہو جاند ہے اور جا کے اس دا بچہ چک کے نکل رہا ہے آشا آ جان دی اور وہ ویک لیں کہ ساکی جیڑا اس دا بچہ اغوا کر کے لے کے جا رہے ہیں وہ تو پچھا کر دی لیکن ساقی فرار ہو جاندہ ہے ساگ جا کے ہوتے بچے انہوں ہلاک کر لگ ہے لیکن انہوں ترس آ جاندہ ہے اور انہوں اپنے کول راکھ لیندہ ہے ساقی دی ایک تھی رانی بھی آتی ہے تو رانی دا کردار دا کار چکوری نے ادا کیتا ہے آشا جہی ہوں اس کو پولیس گرفتار کر لیندی اور جیل چلی جاتی ہے خیر وقت گزر جاندہ ہے بچے جوان ہو جیرو جڑا آدھا پیرو, پیرو لا کے گنڈا ٹیپ سمجھ لے شخص ہوندہ ہے آ گجر اس کا نام ہوندہ ہے اور ایک کردار اداکار سلطان رائی نے ادا کیتا ہے وہ اپنے علاقے جو بدماشی ختم کرنا چاہتا ہے علیہ کشمیری دی آتی ہوندی یہ کا نام سلمہ ہوندہ ہے سلما کا کردار ادار آسیا نے ادا کیتا ہے آشا جی تک باہر آگے اور ایک بچے تظر پینی ہے اور بچے چکن لگتی ہے لوگ پاگل سمجھ کے مار دے راجا آتا ہے راجا لوگوں کو بچاندے اور بچا کے اپنے گھر لے کے آ جان دے اور انہوں اپنی ماں بلا لینا ادھر جڑا پیرو ہون دے. پیرو جڑا آدھا ہے وہ علاقے سے امن قیم کرنا چاہتا ہے بدماشی ختم کرنا چاہتا ہے اور پرمٹ دے خلاف آتا ہے اور کسے پرمٹ کو وہ نہیں منتا اور جڑی سلمہ آتی ہے سلمہ وہ جد دیکھتی دی ہے پیرو نو اپس جو ایک دوسرے محبت کر دیں اور سلمہ جڑی ہوں پیرو کے رنگ چ رنگی جاتی ہے اور, جان دی ہے اور اپنے, اپنے گجری کہنا شروع کر دیا دی کہ وہ ملک ہے جی ملک پتا دی ہے دی ہے کہ میں گجری ہوں میں ملک نہیں بن سکتی ہوں کیونکہ میں پیرو گجر دے نال پیار کر دی ہوں ادھر جہاں راجا ہوں زال احمد وہ اپنے پیو کے قاتل کی تلاش چا ہوں جی ملک وہ کافی دفعہ پوچھتا ہے کہ وہ ਪਿਓ ਦਾ ਕਾਤਲ ਕੌਣ ਹੈ ਮਲਕ ਨੂੰ ਟਾਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੇ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਓ ਦਾ ਕਾਤਲ ਹੈ ਇੱਕ ਔਰਤ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਵਕਤ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਔਰਤ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਿਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ੀ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਰਾਜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਦੇ ਕਾਤਲ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ੀ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਰਦਾਰਾ ਜੱਟ ਸਰਦਾਰੇ ਜੱਟ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਅਦਾਕਾਰ ਜ਼ੈਰਸ਼ਨਾ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਰਦਾਰਾ ਜੱਟ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਉਹ ਦੀ ਪੀਰੂ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਏ ਔਰ ਕਾਫੀ ਦਾ ਵਫਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਸੀ ਟਕਰਾਅ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਰਾਣੀ ਤੇ ਰਾਜਾ ਆਪਸੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇਨ ਪੀਰੂ ਤੇ ਰਾਜੇ ਦੀ ਦੋਸਤੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਸ ਲਾਟੇ ਚ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਬੱਚੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਔਰ ਰਾਜਾ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਏ ਔਰ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਪਰਮਣਤਲਬ ਕਰਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਪੀਰੂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਏ ਪੀਰੂ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸੇ ਪਰਮਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਬੱਚੀ ਏ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਘਰਾਨੇ ਦੀ ਬੱਚੀ ਏ راجے نو نرس آد ہے اور بغیر پرمٹتے وہ شادی کار دیا ہے اور جدو ملک نو گل پتا چل دی اور راجے دے دوں پوچھتا ہے کہ تو اے کام کی تمام آشا جہاں نا وہ ملک نو نکھ لینی ہے پر وہ اپنے دل کہن دی کہ اس گل نو اپنے دلی دبال ہے تاکہ اگر راجے نو پتا چل گیا تو ایک بہت بڑا طوفان آئے گا جا سردار جٹ آتا ہے اس کا کردار کر زیر شاہ نے دہ کیا ہے اور وہ او ملک کے کول جانا ہے اور ملک نا کہ اگر میں پیرو پیرو نو گرفتار کر کے تیرے کو لیمہ تیری قہ دی لے ماں کہ تنی سلما جی تھی وہ رشتہ مینوں دیں گا ملک جدو یہ سنتا ہے تو ملک من جایا اور اگر پیرو تیرو گرفتار کر کے میری اویلی جائیں تو میں اپنی تھی دا رشتہ تین دے دیں گا سلمہ خیر اس چیز تے راضی نہیں ہوں دی لیکن پیرو تے سردار جگہ آپس سی ٹکراؤ اور پیرو جڑا گرفتار ہو جاتا ہے کیونکہ سردار جٹ انہوں تو کھنال گرفتار کر کے اپنی اویلی لے آن دے اس طرح جڑا راجہ ہوں دے وہ بھی بغاوت کر دیں دے ملک دے نال اور بھی جہاں نا سردارا جٹ گرفتار کر کے تیخانے تہخانے انہوں قید کر دیں پیرو اور راجے انہوں قید کر دیتا چاہتا ہے جدو رانی سلمہ انہوں پتہ چل دا وہ پیس بدل کے آن آدی اور آ کے اپنا انو دو انہوں قید تو ازاد کرا لینی ਮਲਕ ਨੂੰ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਬੜਾਈ ਗੁੱਸਾ ਆਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਤੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਮਲਕ ਨੂੰ ਪੀਰੂ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਾਵਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਔਰ ਜਾਂਦੇ ਔਰ ਸਾਕੀ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਦਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਕੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਸੱਚੀ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਸ਼ਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਉਸਨੇ ਤੂੰ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਕੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਮਲਕ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਸਾਕੀ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਜਦੂਨ ਮਾਰਦਾ ਤੇ گولی آواز سن کے آشا بار آن دیئے اور آدمی آخری سال لیا اور بیک دیئے اور پچھان لو پوچھتی ہے کہ دس میرا پتر کڑا ہے کہ پیرو تیرا پتر ہے جیڑا آن دیئے ملک کو پوچھتا ہے کہ وہ پیو دا قاتل کون ہے کہ ملک اُن دستا ہے جہی آشا بے. او دے پیو دی قاتل ہے راجا جانا ہے اور جا کے آشا نسد ہے کہ تو میرے پیو دی قاتل ہے آشا اپنے پتر پیرو نو لے کے اوپر قدمہ ہی دی اور کہن دی اگر میرے کو نو بتلا لینے چاہیں تو میرے پتر نو قتل کر سہ لیکن راجہ اس تے آسان کر دیا اور چھوڑ کے چلا جاندہ ہے پیرو تے سردار جڑتے ملک آپ آپسی ٹکرا ہوندہ ہے اور سلمہ بھی الگ ہو جاندی ہے پیرو بھی الگ ہو جاندہ ہے رانی بھی الگ ہو جاندی ہے آشا بھی یعنی کہ سارے الگ ہو جاندے ہیں اور کس سے دے دھ کچھ نہیں بچتا اگر تم میری معلومات اچھی لگی ہوئے میرے ہوینل لائک کرو سبسکرائب کرو دی شیئر کرو تو نیکسٹ ویڈیو تک رب رکھا